भाईजान की रहलत एक बहुत बड़ा मैं समझता हूँ खला है जो इस शहर कराची को, मुल्क पाकिस्तान को भुगतना पड़ा है। और उनकी जो शख्सियत है उसके बारे में बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन उनकी जो अहम पहलू जो मैंने देखा कि हम चेंबर में, वो हमारे अपोजिशन ग्रुप में थे, लेकिन मुझे ये याद नहीं पड़ता कि उन्होंने कभी मुझे फ़ोन करे बगैर रहा हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये बेलौस काम करते थे। ये कभी उन्होंने नहीं पूछा कि तू भाई मेरे ग्रुप से कि उसके फ़लाने ग्रुप से। सुबह जो इनके ऑफिस में पहुंच जाए उनका काम ये जो है करना शुरू कर देते थे। इससे बेहतर बात कोई किसी इंसान के लिए नहीं हो सकती, किसी लीडर के लिए नहीं हो सकती। वो एक मतलब सही मानों में जो है ना, वो एक होता है ना बॉर्न लीडर, ये वॉज अ बॉर्न लीडर एंड इसमें कोई दूसरी बात उसमें नहीं है। भाईजान को बहुत लंबी उम्र नहीं मिली, लेकिन जितनी मिली उसमें उन्होंने खल्क़ खुदा का बेहतरीन हक़ अदा किया। यानी अगर आप हुकूक़ुल इबाद की बात करें तो बेहतरीन उन्होंने उसका हक़ अदा किया। और ये इन्होंने कोरंगी एसोसिएशन की बहुत ज़बरदस्त सरपरस्ती की और कोरंगी एसोसिएशन को उन्होंने वहाँ पहुँचाया जहाँ मतलब एक इंटरनेशनल एंटिटी की एसोसिएशन होती है, वहाँ उन्होंने इसको पहुँचाया। और ये उनकी एक वो है। उन्होंने फेडरेशन के अंदर भी बड़ा काम किया, चेंबर में भी बड़ा काम किया, मतलब कोई इदारा ऐसा नहीं है। और लेदर की जो एसोसिएशन है उसमें भी किया। इन तमाम जगहों की जब काम की आप बात करते हैं तो एक आदमी को मतलब एक खुदादाद सलाहियत थी, अल्लाह की तरफ से उसको सलाहियत थी कि जो न उसको जो नहीं काम तूने लोगों के करने, लोग जो परेशान हैं उनके काम तुमने करने, इसीलिए कई लोगों को भेजा जाता है और यही काम उनके ज़िम्मे डाला गया और उन्होंने किया। लेकिन अगर उनके जो उसूल थे, जो उनकी जिस तरह से उनकी काम करने का तरीक़ाकार था, उसको अगर आप अपने उसूलों में शामिल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इसी तरह से वो चलता रहेगा। इसी तरह से जो है ना हम आगे बढ़ते रहेंगे और हम मिल के काम करते रहेंगे। दुआ खैर ये करता हूँ कि अल्लाह ऐसे मुनीर साहब को अपनी जवार रहमत में जगह अता फरमाए और इनके दर्जात को बुलंद फरमाए और जन्नतुल फिरदौस का आला मकाम उन्हें अता फरमाए और इनके लवाइकीन को, इनके दोस्तों को, हम सब को, इनकी बिरादरी को और इनके जानने वालों को यहाँ पाकिस्तान में, दुनिया भर में उनको सब्र जमील अता फरमाए और हम सब को उनकी जो अच्छी बातें हैं उनकी तलकीन करने की, उन पर अमल पैरा होने की तौफीक व हिदायत अता फरमाए। आमीन। ये दिल से लोगों की पूरी दुनिया से कॉलेज आएंगे मेरे पास और खालिद भाई जो बैठा नॉन स्टॉप पे खबर ब्रेक हुई थी। मुझे अंदाजा ही नहीं था कि मुनीर भाई आलमी शख्सियत है, पूरी दुनिया में उसको प्यार करने वाले हर खिते में मौजूद होते। लेकिन मुझे बड़ी खुशी है कि मुनीर भाई के साथ हमारी जो टीम थी उन्होंने मुनीर भाई को खुश रखा। वो कराची से गए लेकिन खुश नहीं थे और फौरन ही वो कॉल करते थे कि जी मैं नेक्स्ट वीक आ रहा हूँ आप लोगों से मिलने के लिए। ये ऑक्सीजन होती थी यहाँ आके जब हम लोगों में मिलते थे, बातचीत करते थे, उन्हें एक नई चार्ज हो जाते थे, एक तरजीह ऐसे वफा करते हैं। मुनीर भाई का जो मिशन था उसको मरने नहीं देंगे, उसको जारी रखेंगे और सारी रखेंगे। इनकी फैमिली के साथ मेरी हमारी ये ख्वाहिश होती कि वही राब्ता रहे बच्चों के साथ। कल भी हमने इमरान से और तनवीर से और इरफान वगैरह से यही कहा था उनसे भाइयों से भी कि आप खुदा रहे वही रिश्ता, वही रास्ता, वो रब्त, वो कॉन्टेक्ट रखिएगा जो मुनीर भाई का एहसास ना हो मौके नहीं। मुझे लग रहा था कि जैसे मेरे अपने वालिद बड़े भाई का इंतकाल हो गया है। इस वक्त भी वही जज्बात हैं, अल्लाह उनको जन्नत में अला मकाम अता फरमाए। छोटे भाई की तरह मुझे ट्रीट करते थे और मैं आप ही लोगों की तरह उनको भाईजान और सर कह के मुखातब करता था। अगर ये कहूँ कि मुझे उनसे बहुत ज़्यादा उनसियत और मोहब्बत थी तो ये एग्जेजरेशन नहीं होगी। बिल्कुल जनरली मैं लोगों से बड़ी मोहब्बत करता हूँ, उनसे बहुत ज़्यादा मेरी अकीदत वाला रिश्ता था। तो रूटीन में मैं रात को ही ईमेल चेक करता हूँ कि ज़्यादातर जो सरकारी काम है या जो रूटीन के मीटर व्हाट्सएप पे हो रहे होते हैं, तो जब उन पर रात को मैंने मैसेजेस देखे तो ये ईमेल भी मैंने देखा और मुझे बड़ा दुख हुआ कि वो खुद इस दुनिया में नहीं है इसको फॉलो करने के लिए। ऐसे मुनीर साहब पाकिस्तान की तरक्की के लिए कमिटेड थे, जो फलाही काम करते थे उसमें वो कमिटेड थे और एज अ सोसाइटी हम सबको सीखना चाहिए। कराची जो है वो एक बहुत बड़े सनतकार से, फिलैंथ्रोपिस्ट से, एक बड़ी उम्दा शख्सियत से महरूम हो गए हैं।
اللہ تعالیٰ کرے ہماری سوسائٹی میں ہم اس طرح کے لوگوں کی تقلید کر سکیں. ہمیں یہ طاقت اللہ تعالیٰ دے، ہم تقلید کریں. اور منیر بھائی صبح 7 بجے اپنے کام پہ جاتے تھے، کہتے تھے 9:30 بجے کے بعد یا 10 بجے کے بعد جو بھی ہے مجھے جہاں مرضی آئے لے جائے، میں خدمت کے لیے حاضر ہوں. یہ ان کا موٹو تھا، یہ ان کا سسٹم تھا کہ لوگوں کے لیے دن کے 10 گھنٹے یا 11 گھنٹے اور اپنے کاروبار کے لیے 2.5-3 گھنٹے، اور اس میں سب سسٹم چل رہا تھا. ماشاءاللہ کاروبار بھی بہترین چلا، خوب ترقی کی. ایک مثال ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ کسی کا کام کرنا کوئی احسان نہیں ہے، کوئی بڑائی نہیں ہے، یہ انسان اپنے لیے خود کرتا ہے. آج یہاں اتنے لوگ جمع ہیں، یہ کسی پرسنالٹی کے مطلب یہ انفلوئنس میں نہیں ہے، یہ اس کے کریکٹر کی وجہ سے یہاں جمع ہیں اور اس کے لیے دعائیں خیر کر رہے ہیں. یہ ان کی بہت بڑی کامیابی ہے. وہ بے شک بے لوس انسان تھے، لوگوں کا کام کرتے تھے اور ان کے لیے آگے کی منزلیں بہت آسان فرما دے، کروٹ کروٹ چین دے. میں صرف اتنی عرض کرنا چاہوں گا. میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت کی جگہ عطا فرمائے، ان کی قبر کو جنت کا گہوارہ بنائے. اس سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہو سکتی. اور جو میں سن رہا ہوں سب کے کمنٹس دعائیں، تو میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ پاک انسان کے مرنے کے بعد اگر 40 لوگ انسان کو اچھی بات کرتے ہیں تو ماشاءاللہ میں سمجھتا ہوں ہزاروں لوگوں سے میری بات ہوئی ہے. جیسے منیر صاحب کے انتقال کے بعد ہر آدمی نے کہا کہ یہ بڑے ہمبل تھے، لوگوں کے کام آتے تھے اور بغیر کسی کچھ کے لوگوں کے راتوں میں جا کے یہ کام کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں یہ عزت دی تھی. میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ کی قبر کو بھی نور رکھے اور جنت کا گہوارہ بنائے. بہت مشکل ہے آج کے موقع پہ بولنا. صبح جب ہم 11 بجے یہاں پہ آئے اور یہ سب انتظام تھا تو میرے بیک آف دی مائنڈ یہی تھا کہ دین ہاؤس سے فون آئے گا لڑکی کا کہ بھائی جان نکل گئے. اس کے 15 منٹ کا مارجن رکھ کے ہم لوگ نیچے اترتے تھے. تو آج اور آتے ہی لفٹ سے اترتے ہی ہاتھ پکڑتے تھے، کہتے تھے آئی لو یو. میں آ گیا. وہ آج میں صبح سے بار بار ایسا ہوتا تھا کہ ابھی انٹر ہوں گے. جو الفاظ ہم سب نے بھائی جان کے لیے بولے وہ کچھ بھی نہیں ہے اس شخصیت کے سامنے. کراچی سے ان کی محبت بالکل صحیح. 16 تاریخ کو وہ لینڈ کیے، 17 تاریخ کو صبح ان کے دفتر میں میری ملاقات ہوئی. انہوں نے کہا زبیر نہیں مزہ آتا لاہور میں، بس میں کراچی آ گیا، میں خوش ہوں. تو لاہور آ جا، ہماری دین کی جو بلڈنگ ہے اس میں کافی دفتر خالی ہیں، تو اپنی کمپنی کا ایک برانچ کھول لے، شفٹ ہو جاؤ. تو تم لوگ سب لاہور آ جاؤ، پھر تم لوگوں کے بغیر دل نہیں لگتا. انہوں نے اس کاٹھی کو 1988 میں ہی کیم ایز دی چیئرمین اور میرا آنر تھا کہ آئی کیم وتھ ہم ایز دی وائس چیئرمین. وی اسٹیڈ ہیئر فار 3 ایئرس اور اس بلڈنگ کو شروع کیا بھائی جان نے ہی 1989 میں. یایا صاحب ایس ایم یایا صاحب واز دی فرسٹ بلڈنگ کمیٹی چیئرمین. اور آج سے کوئی 10-12 سال پہلے تقریباً یہ بلڈنگ مکمل ہوئی. یہ ہمارا خواب تھا، یہ ہمارا ارمان تھا کہ کاٹی کی ایک آئیکن بنے، ایک نام بنے، ایک مقام بنے. میرے والد صاحب اس دنیا میں 2008 میں چلے گئے، لیکن منڈے کو مجھے یہ احساس ہوا کہ ایک بار پھر میرے والد فوت ہو گئے. میں پھر یتیم ہو گیا. منڈے کو 3 بجے ان کو گاڑی میں بٹھایا تھا کاٹی سے. بس اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ دے. آپ تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ. صبح ہم دوست جب جمع ہوئے تھے اور بات ہوئی، لوگوں نے مجھے کہا کہ بلڈنگ کا ضرور ذکر کرنا کہ یہ بلڈنگ آج جو ہے وہ بھائی جان کے مرہون منت ہے. تو ہم سب دوستوں نے مل کے آج یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس بلڈنگ کو ہم ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں ایس ایم منیر صاحب کے نام پہ، اور اس کا نام جو ہے ایوان ایس ایم منیر آج سے رکھا جاتا ہے. اس کا بورڈ بھی لگایا جائے گا. انہی کی ہے یہ بلڈنگ اور انہی کی رہے گی اور انہی کے نام سے منسوب رہے گی. ہمارا اس میں کچھ بھی نہیں ہے. ان الفاظ کے ساتھ میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور مجھے امید ہے کہ ہم بھائی جان کا جو خواب تھا کاٹی کے حوالے سے اس کو اور مضبوط بنائیں گے. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمین. یا الہ العالمین، جناب ایسے منیر کو جنت الفردوس میں مقام عطا فرمائیے. آمین. یا الہ العالمین، ان کی قبر کو روشن فرمائیے. آمین. ان کی قبر کو منور فرمائیے. آمین. اور ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دیجیے. آمین. یا الہ العالمین، جو ایسے منیر صاحب نے نیک کام فلاحی کام اس دنیا میں لوگوں کے لیے کیے،
یا الہ العالمین اس کا حاصل بدلہ عطا فرمائیے آمین اور ان کی لغزشوں اور خطاؤں سے درگزر فرمائیے آمین اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائیے آمین اور جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں سوگوار ان کو بھی صبر جمیل عطا فرمائیے اور صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے آمین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. تمام سوگواران دوستوں سے